الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه، أو كما قال عليه الصلوات والتسليمات. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور میرے عزیز دوستو اور بھائیو، اسلام ایک ایسا دین ہے جس کا ماننے والا ضعیف سے طاقتور بن جاتا ہے، اور طاقتور سے طاقتور بھی اس دین کو رد کر کے، قرآن کریم جیسے کلام کی نافرمانی کر کے، لمحوں میں زیرو بن جاتا ہے. تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جس شخص نے بھی اللہ جل جلالہ کے احکامات کی پابندی کی، اللہ جل جلالہ کے بھیجے ہوئے پیغمبر کی اطاعت کی، تو وہ چاہے کمزور ہو لیکن اللہ جل جلالہ نے اسے دنیا میں بھی کامیابی عطا کی، اور آخرت میں بھی کامیابیاں اسی کے لیے ہیں. اور جس شخص نے بھی اللہ جل جلالہ کی نافرمانی کی اور وقت کے پیغمبر کے احکامات سے روگردانی کی، چاہے وہ جتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو، لیکن اللہ جل جلالہ نے اسی روئے زمین پر، اسی دنیا میں اسے عبرت کا نشانہ بنایا ہے. فرعون ہو، چاہے حامان ہو، چاہے نمرود ہو، یا چاہے ہماری امت کے فراعنہ ہو، ابو جہل ہے، ابو لہب ہے، عقبہ بن ابی معیط ہے، نظر بن حارث ہے، کتنے بڑے بڑے قریش کے رؤساء تھے جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول نہ کیا اور قرآن کریم کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی، تو اللہ جل جلالہ نے اسی دنیا میں انہیں عبرت کا نشانہ بنا دیا. تو معلوم ہوا کہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے اور قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے کہ جس پر عمل کر کے ایک کمزور اور ضعیف شخص بھی طاقتور بن سکتا ہے اللہ جل جلالہ کی نگاہ میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین جتنے بھی تھے، میں بارہا عرض کرتا رہتا ہوں کہ سب کے سب غریب غربا تھے. ان میں اکثریت ایسی تھی جنہیں معاشرے میں کوئی خاص سٹیٹس حاصل نہیں تھا، جیسے حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ ہے، ان جیسے درجنوں صحابہ کرام جنہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو آغاز میں ہی قبول کیا، یہ سب وہ حضرات تھے کہ جن کو معاشرے میں مالی اعتبار سے یا معاشرتی اعتبار سے کوئی بڑا مقام حاصل نہیں تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہنے کا اللہ جل جلالہ نے ان کو یہ مقام عطا فرمایا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے قدموں کی آواز سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں اپنے سے آگے سنی. یہ اسلام کا اعجاز تھا، اور یہ قرآن کریم کی برکت تھی، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کا نتیجہ تھا کہ ایک طرف یہ کمزور لوگ اتنے آگے نکل گئے، اور دوسری طرف وہ بڑے بڑے طاقتور، بڑے بڑے نامی گرامی رؤساء، اور بڑے بڑے سردار، بڑے بڑے مالدار، انہیں اللہ جل جلالہ نے اسی روئے زمین پر عبرت کا نشانہ بنایا. من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص کا عمل سست پڑ جائے، اس کا نسب جلدی نہیں کر سکتا. یعنی جنت میں جانے کا دار و مدار اور اخروی کامیابی کا جو معیار ہے، وہ انسان کا نسب نہیں ہے بلکہ وہ انسان کا عمل ہے. بڑے بڑے نامور، نامی گرامی نسب رکھنے والے لوگ اگر ناکام ہوئے تو عمل نے ان کو ناکام کیا.
اور بڑے کمزور نسب رکھنے والے لوگ جو کہ عرب کے معاشرے میں اجنبی تھے، باہر سے آئے تھے، عرب بھی نہیں تھے، کسی بڑے قبیلے سے متعلق نہیں تھے، اب نسب ان کے پاس نہیں تھا، لیکن جب عمل کے میدان میں وہ آگے گئے تو اللہ جل جلالہ انہیں آگے لے گیا۔ یہ دین اسلام کا انصاف ہے، کیونکہ عمل انسان کا اختیاری ہوتا ہے، نسب غیر اختیاری ہوتا ہے۔ اگر نسب پر دار و مدار رکھا جاتا تو شاید اس میں انصاف کے تقاضے پورے نہ ہوتے، کیونکہ انسان کا نسب اس کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتا۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے متعدد فرامین کے ذریعے عمل کی اہمیت کو اجاگر کیا کرتے تھے، اور اس جملے میں، اس مختصر فرمان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے واضح انداز میں عمل اور نسب کے درمیان فرق واضح فرما دیا کہ اگر تمہارا عمل سست ہے، تمہارا عمل تمہیں جنت نہیں لے کے جا سکتا، تو پھر نسب جنت میں لے جانے میں کامیاب نہیں ہوگا۔ میں نے سورہ لہب کی تلاوت کی ہے، یہ قرآن کریم کے آخری پارے کی مختصر صورت ہے اور مکی صورت ہے۔ پچھلے چند جمعوں سے مکی صورتوں کے تعارف کا سلسلہ شروع کیا تھا، یہ بھی ایک مختصر صورت ہے اور یہ نازل ہوئی ابو لہب کے بارے میں۔ ابو لہب کون ہے؟ عبد العزہ بن عبد المطلب، قریش کا سردار، بنو ہاشم کا رئیس، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقی چچا، جناب عبد المطلب کا بیٹا، ایک اعلیٰ ترین سردار تھا، اعلیٰ نسب رکھنے والا تھا، مال و دولت کے لحاظ سے اتنا آگے تھا کہ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ مکہ مکرمہ میں جو رؤساء تھے، جو سردار تھے، جو مالدار شمار ہوتے تھے، جن کے پاس ایک قنطار سونا تھا، قنطار اس زمانے کا معیار تھا، تو ایک قنطار سونا رکھنے والے چند لوگوں میں سے ابو لہب کا بھی شمار تھا، اتنا مالدار تھا، اور خسیس اتنا تھا یا اس میں رزالت اتنی تھی کہ اعلیٰ درجے کا بخیل تھا، ایک روپے خرچ کرنے کا روادار نہیں، اسلام کا بدترین دشمن، لیکن بخل میں اتنا آگے تھا کہ جب غزوہ بدر میں اس کا مذہب وہ زمین دوز ہونے والا تھا، زمین بوس ہونے والا تھا، اور اس کے نظریات کی جڑ کٹنے والی تھی، اور قریش کا ہر فرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا راستہ روکنے کے لیے میدان بدر کی طرف روانہ ہوا، تو اس کے بخل نے، اس کی کمزوری نے اور اس کی بزدلی نے اسے میدان میں نہیں جانے دیا، بلکہ اس نے ایک شخص غالباً عاص بن وائل تھا، اسے جو اس کا مقروض تھا 4000 درہم کا، تو اس نے اس کو کہا کہ تم بدر کے میدان میں جاؤ اور میری جگہ لڑو، اپنی طرف سے اس کو لڑنے کے لیے بھیجا، میری جگہ جا کر لڑائی کرو تو جو تمہارے 4000 درہم جو تم نے مجھے دینے ہیں، جو تم میرے مقروض ہو، تو وہ میں معاف کر دوں گا۔ یہ اس کے بخل کا عالم تھا اور یہ اس کے اندر خساست اور رزالت تھی، باوجود یہ کہ ایک اعلیٰ ترین خاندانی نسب رکھنے والا تھا، اعلیٰ ترین منصب رکھنے والا تھا، جناب عبد المطلب جیسے سردار کا بیٹا تھا، بنو ہاشم کا اعلیٰ ترین فرد تھا، لیکن جب اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو رد کیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پر لبیک نہ کہا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے پر اترا، تو اللہ جل جلالہ نے نہ صرف یہ کہ اس دنیا میں اسے ذلیل اور رسوا کیا، بلکہ قیامت تک کے لیے اس کا نام قرآن کریم کا حصہ بنا دیا۔ تبت یدا ابو لہب وتب، سورہ لہب، اس کے نام کی پوری صورت اللہ جل جلالہ نے نازل فرمائی۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بڑے بڑے سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھے، بڑے بڑے لوگ آپ کی دعوت کے مقابلے میں آئے، لیکن قرآن کریم میں اللہ جل جلالہ نے صرف ابو لہب کا نام لے کر اس کو مخاطب کیا۔ آیات اور لوگوں کے بارے میں بھی اتریں، اور لوگوں کی مذمت بھی قرآن کریم نے بیان کی، لیکن کسی کا نام قرآن کریم نہیں لیتا۔ قرآن کریم نے اگر نام لیا ہے اپنے 30 پاروں میں، تو صرف اور صرف ابو لہب کا نام لے کر اس کی مذمت کی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ابو لہب کا جرم بڑا سخت تھا، اس کا ضد اور عناد انتہائی سخت تھا۔ اس کے ضد اور اس کے جرم کی سختی کو آپ اس وقت سمجھ سکتے ہیں جب آپ اہل عرب کے اس وقت کے قبائلی رواج سے واقف ہوں۔ اہل عرب میں، میں ربیع الاول کے خطبات میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ عرب کے اس میدان میں یا جزیرہ نمائے عرب میں کوئی وفاقی اور کوئی مرکزی حکومت نہیں تھی،
کسی بھی علاقے میں مرکزی حکومت کا فقدان تھا، قبائلی سسٹم تھا، ہر قبیلہ قبائلی بنیاد پر معاشرے میں اپنا استحکام تلاش کیا کرتا تھا، اور قبیلے میں ایک رواج ہوا کرتا تھا جسے سب تسلیم کرتے تھے کہ اگر قبیلے کا کوئی فرد وہ کوئی جرم کر بیٹھے، وہ کوئی غلطی کر بیٹھے، کوئی قتل کر بیٹھے، تو باوجود یہ کہ وہ غلطی پر ہوتا، وہ جرم پر ہوتا، لیکن پورا قبیلہ اس کی پشتیبانی کیا کرتا۔ اب ایک طرف تو اس کا منفی اثر تھا، لیکن دوسری طرف یہ بھی کہ ایک فرد کی امداد اگر اس معاشرے میں ہو سکتی تھی تو وہ اس کا قبیلہ کیا کرتا تھا۔ تو قبائلی سسٹم یہ ایک ایسا نظام تھا جس کو پورے جزیرہ عرب میں لوگ سمجھتے تھے اور اس کو جانتے تھے، اور ہر قبیلے والے تمام لوگ اپنے قبیلے کے فرد کی ہر معاملے میں اس کی پشتی بانی کرتے تھے، اس کا دفاع کیا کرتے تھے، چاہے وہ کسی میدان میں کھڑا ہو، چاہے وہ حق پر ہو، چاہے وہ باطل پر ہو، چاہے وہ قاتل ہو، چاہے وہ مقتول ہو، پورے قبیلے کے لوگ اس کا دفاع کرنا یہ اپنا قبائلی فرض سمجھتے تھے، یہ ان کا سسٹم تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت کا آغاز کیا، اب آپ کا قبیلہ بنو ہاشم تھا، بنو ہاشم سے آپ کا تعلق تھا، اور بنو ہاشم بڑا معزز قبیلہ تھا اہل عرب میں۔ اب اپنے قبیلے کے جو لوگ آپ کے دست اقدس پر ایمان لائے، وہ تو خیر ہے تھے ہی مسلمان، ان کا تو بنیادی کام ہی یہی تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کریں، لیکن جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے سے متعلق تھے اور آپ پر ایمان نہیں لائے تھے، آپ کی دعوت کو قبول نہیں کیا تھا، انہوں نے بھی آپ کی کبھی مخالفت نہیں کی۔ مخالفت تو دور کی بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع کے لیے وہ اپنی جان قربان کرنے کے لیے بھی تیار تھے، اور یہ ان کا قبائلی فرض تھا۔ چنانچہ بنو ہاشم کے بہت سارے افراد ایسے تھے جو کہ اسلام میں اس وقت تک داخل نہیں ہوئے تھے، لیکن اس کے باوجود پورے کا پورا قبیلہ شیب ابی طالب میں 3 سال تک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتا رہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع کرنے کے جرم میں انہوں نے 3 سال شیب ابی طالب کی قید برداشت کی، اور وہ کوئی معمولی قید نہیں تھی، سوشل بائیکاٹ تھا۔ پورے عرب نے، تمام قبیلوں نے یہ معاہدہ کر رکھا تھا کہ بنو ہاشم کو ہم خرید و فروخت نہیں کریں گے، ان کے ساتھ کوئی چیز ان کو نہیں دی جائے گی۔ نتیجتاً بنو ہاشم کے یہ حضرات اور خاندان نبوت کے معصوم شہزادے یہ پتے چبانے پر مجبور ہوتے، اور خاندان بنو ہاشم کے ایک فرد کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ میں باہر نکلا، غالباً یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے، تو جو کہ صحابی تھے اس وقت، تو وہ یہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ بھوک کے عالم میں باہر نکلا، میرے ہاتھ میں ایک خشک چمڑا لگا، اب اس خشک چمڑے کو میں نے پانی سے دھویا، اور پانی سے دھونے کے بعد اس کو آگ میں پگھلا کر پانی میں ڈال کر اس کو میں پی گیا۔ یہ عالم تھا، گندم کا ایک دانہ شیب ابی طالب میں پہنچانے نہیں دیا جاتا تھا۔ تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ ان تمام مشکلات کو اگر خاندان بنو ہاشم نے گوارا کیا تو وہ نظریاتی طور پر نہیں، وہ اعتقادی طور پر نہیں، کیونکہ جو لوگ مسلمان تھے وہ تو خیر نظریاتی طور پر بھی تحفظ کر رہے تھے، لیکن جو حضرات ابھی اسلام کے دائرے میں داخل نہیں ہوئے تھے وہ اسے اپنا قبائلی فرض سمجھتے تھے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ ان کی دعوت سے ہمیں اتفاق نہیں ہے، لیکن ہمارے قبیلے کے فرد ہیں، لہٰذا ہم نے ان کا دفاع کرنا ہے۔ پورا خاندان بنو ہاشم ایک طرف تھا، اور دوسری طرف قریش مکہ تھے۔ خاندان بنو ہاشم میں سے اگر کسی بدبخت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی تو وہ جی ابو لہب تھا، جو پورے خاندان سے کٹ گیا تھا، پورا خاندان شیب ابی طالب میں ہے، ظلم کی چکی میں پس رہا، اور ابو لہب ان کے ساتھ نہیں گیا، اپنے خاندان کو چھوڑ کر وہ قریش کے ساتھ مل گیا تھا، اور اس کا ضد اور عناد اس قدر آگے گیا تھا کہ کبھی کبھار میں شیب ابی طالب میں محصوری کے دوران باہر سے کوئی قافلہ آتا، اب شیب ابی طالب میں بھوک سے بلکتے بچوں کو
ان کی بیتابی کو دیکھ کر ان کے والدین نکلتے کہ چلو قریش تو ہمیں کوئی چیز نہیں بیچتے، قریش کے دکانداروں نے تو ہمارا غلہ بند کر رکھا، یہ باہر سے قافلہ آیا ہے ان سے ہم کوئی چیز خرید لیتے ہیں۔ تو جب یہ کوئی مظلوم والد اپنے معصوم روتے بلکتے بچوں کے لیے جب غلہ خریدنے کے لیے کسی باہر سے آنے والے قافلے کے پاس جاتا تو وہاں ابو لہب پہلے سے موجود ہوتا، اس قدر ضدی انسان تھا کہ اسے معلوم تھا کہ اب یہ لوگ آ کر غلہ خریدیں گے، چنانچہ یہ وہاں موجود ہوتا اور قافلے والوں سے کہتا کہ ان کو مت بیچو اور تمہیں جو بھی نقصان ہوگا اس کو میں پورا کروں گا۔ چنانچہ وہ دکاندار کو ورغلا کر وہ غلہ رکوا دیا کرتا تھا اور وہ مظلوم ویسے ہی واپس لوٹ جاتے تھے اور وہ بعد میں دکاندار سے مارکیٹ ریٹ پر یا اس سے کچھ زیادہ پر وہ چیز خرید لیتا تھا۔ یہ اس کا جرم تھا اور اس کے اسی شدید جرم کی وجہ سے قرآن کریم نے اس کا نام لے کر اس کی مذمت کی اور اس کی تباہی اور ہلاکت کی پیشن گوئی قرآن کریم میں اللہ جل جلالہ نے اس کا نام لے کر کی۔ قبائلی نظام کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ جب خاندان بنو ہاشم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پشتیبان تھا تو عرب کے کسی فرد نے ان پر نکیر نہیں کی، اس بات پر تنقید نہیں کی کہ یہ بنو ہاشم کے لوگ کیوں ان کی طرف داری کر رہے حالانکہ ان کے دین میں بھی داخل نہیں ہے۔ تنقید نہ کرنے کی، اعتراض نہ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ انہیں اپنا قبائلی نظام معلوم تھا، انہیں اچھی طرح اس بات کی خبر تھی کہ چونکہ قبیلہ ایک ہے تو قبائلی بنیاد پر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنا ہے اور آپ کو ہمارے حملوں سے بچانا ہے ہر قیمت پر۔ یہ واحد انسان تھا ابو لہب جس نے اپنے قبائلی نظام سے بھی انحراف کیا اور خساست اور رزالت کے اعلیٰ ترین مراتب پر پہنچا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ قرآن کریم نے اس کا نام لے کر اس کے مذمت بیان کی۔ اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ سورہ لہب یہ ابو لہب کی موت سے کوئی 7 یا 8 اور بعض روایات کے مطابق 10 سال پہلے نازل ہوئی اور اس صورت میں اس کی تباہی کا ذکر ہے، اس کے جہنم میں جانے کا ذکر ہے۔ اگر یہ ایمان لے آتا اس کے بعد تو نعوذ باللہ قرآن کریم جھوٹا ثابت ہوتا۔ تو یہ بھی قرآن کریم کی حقانیت کی ایک بڑی دلیل ہے کہ قرآن کریم نے جو پیشن گوئی ایک شخص کے بارے میں کی کہ یہ جہنم کی آگ کا ایندھن ہے اپنی بیوی سمیت، 7 سال تک وہ زندہ رہا یا 8 اور 10 سال تک وہ زندہ رہا لیکن اسے کلمہ پڑھنے کی توفیق نہ ہوئی، وہ ظاہری طور پر ہی کلمہ پڑھ کے دین میں داخل ہو جاتا معاذ اللہ قرآن کریم کو جھٹلانے کی، لیکن چونکہ قرآن کریم سچا ہے برحق ہے تو اللہ جل جلالہ نے اس کے لیے دشمنی ہی کا راستہ آسان کیا تھا اور وہ اسی راستے میں آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کی دشمنی کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ اس کے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے درمیان ایک دیوار حائل تھی اور انتہائی پڑوس یعنی قریب ترین پڑوسی تھا، تو حق قرابت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق جوار پڑوس کا حق بھی اس سے وابستہ تھا، لیکن چونکہ اخلاقیات سے یہ عاری تھا اس وجہ سے وہ قرابت کے حق کو تو رون چکا تھا وہ حق کے جوار اور پڑوس کے حق کو بھی پامال کرتا رہتا تھا۔ چنانچہ باسیرت نگار لکھتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تو یہ لوگ اپنے گھر سے اوجڑی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پھینک دیتے۔ یہ سوئے اتفاق تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے ارد گرد جو بھی پڑوسی تھے وہ آپ کے بدترین دشمن تھے۔ یہ ایک طرف ابو لہب ہے، اسی طریقے سے حکم بن عاص تھا، ابو جہل تھا، یہ تمام وہ لوگ تھے، عقبہ بن ابی معید تھا، یہ تمام وہ بدبخت تھے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں انتہائی آگے تک گئے تھے اور یہی لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان مبارک کے ارد گرد ان کی قیام گاہیں تھیں اور ان کا یہی کام تھا کہ رات کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے باہر کانٹے بچھا دیتے، اگر صحن میں ہنڈیا پک رہی ہوتی تو یہ اس میں غلاظت انڈیل دیتے، پھینک دیتے، آپ جب نماز پڑھتے تب یہ غلاظت ڈالا کرتے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پڑوسیوں کو مخاطب کر کے فرمایا، اے بنی عبد مناف یہ کیسا پڑوس ہے، یعنی اگر تم مجھ پہ ایمان نہیں لاتے تو کم از کم اخلاقیات کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے حق کے پڑوس کا ہی خیال کر لو۔ تو فرمایا، اے بنی عبد مناف یہ کیسا پڑوس ہے ہمارا،
یعنی تم کس قسم کے پڑوسی ہو. ابو لہب کے بارے میں آتا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے صاحبزادے حضرت عبداللہ اس دنیا سے رخصت ہوئے, جس کا تفصیلی ذکر پچھلے جمعہ میں گزر چکا, اب یہ ابو لہب جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے اور ایک لحاظ سے حضرت عبداللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معصوم بیٹے, اس کے ساتھ اس کا پوتے ہونے کا رشتہ ہے, لیکن اس کی دشمنی کا یہ عالم تھا کہ اپنے خاندان کے ایک معصوم کے انتقال پر یہ خوشی کی بینڈ بجاتا ہوا کفار کی مجلسوں میں گیا اور ان کو جا کر کہتا ہے بطیر محمد ان اللیلہ, کہ معاذ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ آج ابتر ہو گئے, ان کی نرینہ اولاد دنیا سے رخصت ہو گئی اور ان کا نام لینے والا کوئی باقی نہیں ہے. اس کی دشمنی بالکل آغاز سے شروع ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر دعوت کا آغاز کیا اور اس نے دشمنی کا آغاز کیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر جس وقت آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا گیا تو 3 سال تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خفیہ دعوت چلاتے رہے, لیکن جب آیت نازل ہوئی فاصدع بما تؤمر, اور یہ بھی آیت نازل ہوئی وانذر عشیرتک الاقربین, کہ اپنے قریب کے لوگوں کو ڈرائیں, اپنے قریب کے لوگوں کو دعوت پہنچائیں اور اپنی دعوت کو ببانگ دہل اعلانیہ لوگوں تک پہنچائیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پر کھڑے ہوئے. اہل عرب کا یہ انداز تھا, ان کا یہ رواج تھا کہ جب کوئی نئی بات ہوتی یا کسی خطرے سے قوم کو آگاہ کرنا ہوتا تو کوہ صفا پر چڑھ کر نعرہ لگاتے. تو اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی رواج کے مطابق کوہ صفا پر چڑھ کر یہ آواز لگائی یا صباحا. چنانچہ جب قریش کے لوگوں نے سنا تو ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ یہ آواز کس کی ہے, کون ہمیں بلا رہا, تو جب پتہ چلا کہ یہ محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, تو چونکہ آپ کی صداقت, آپ کی امانت اور آپ کے معاشرتی سٹیٹس کا سب کو احساس تھا, سب آپ کو احترام کی نگاہ سے دیکھتے تھے, چنانچہ سب جمع ہوئے, ہر قبیلے کے نمائندگان وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. آپ نے پہلے ان کے سامنے اپنی زندگی پیش کی اور ان سے پوچھا کہ اگر میں تمہیں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے دشمن کی فوج حملہ آور ہوتی ہے, ہو رہی ہے, تو کیا تم میری بات پہ یقین کرو گے؟ تو سب نے کہا کہ ہاں, کیونکہ ما جربنا علیک کذبا, کیونکہ ہم نے کبھی آپ کو جھوٹ بولتے نہیں دیکھا, تو آپ جو بھی خبر دیں گے یقیناً وہ سچی ہوگی. اپنی صداقت کا ان سے اعتراف کروانے کے بعد اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اللہ کی وحدانیت کی تبلیغ کی, شرک سے ان کو روکا اور فرمایا انی نذیر لکم بین یدی عذاب شدید, کہ میں تمہیں ایک آنے والے بہت بڑے عذاب سے ڈراتا ہوں. اب جب ان کے عقائد پر زد پڑی, ان کے نظریات کا آپ نے انکار کیا, تو سب سے پہلے آپ کا رد کرنے کے لیے یہی ابو لہب کھڑا ہوا اور اس نے ایک جملہ کہا, اس نے کہا تبلک یا محمد الہذا جماعتنا, کہ اے محمد معاذ اللہ العیاذ باللہ آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائیں, آپ کا ستیہ ناس ہو جائے العیاذ باللہ, الہذا جمعتنا, کہ آپ نے ہمیں اس لیے جمع کیا ہے. تو یہ تب کا لفظ اس نے کہا, تب عربی زبان میں کہتے ہیں کسی کو جب کہنا ہو تب اللہ کہ تو برباد ہو جائے, تو ستیہ ناس ہو جائے, جیسے اردو میں ہمارے بد دعائیہ جملے ہیں, تو عربی زبان میں یہ تب اللہ یہ جملہ بولا جاتا ہے. ایک اور موقع پر بھی اسی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ لفظ استعمال کیا, چنانچہ ایک موقع پر ایک روایت میں آتا ہے کہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اگر میں آپ پر ایمان لاؤں تو پھر مجھے کیا ملے گا, تو آپ نے فرمایا جو تمام مومنین کو ملتا ہے وہ تمہیں بھی ملے گا. اس پر اس نے پھر یہی کہا تب اللہ کا, کہ معاذ اللہ آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائیں, آپ کا ستیہ ناس ہو جائے, کہ میں اور عام لوگ برابر ہوں گے. اب عرض میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ جل جلالہ کا تعلق اور رشتہ اس قدر قربت کا تھا کہ جب زمین پر کسی گستاخی کے پد گستاخی پر مشتمل گستاخانہ لفظ آپ کی شان میں بولا جاتا تو اللہ جل جلالہ بعینہ ہی وہی لفظ اسی شخص کے بارے میں بولتے. اب ابو لہب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہی جملہ کہا تب اللہ کا,
اس نے تو بد دعا دی، لیکن اللہ جل جلالہ نے ابو لہب کے بارے میں یہی لفظ بعینہ ہی استعمال فرمایا، چنانچہ فرمایا تبت یدا ابی لہب و تب، کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے، و تب اور وہ ہلاک ہو گیا، اس نے ایک لفظ کہا تھا، اللہ جل جلالہ نے اس ایک آیت میں دو مرتبہ تب کا لفظ کہا کہ ابو لہب تباہ ہو گیا، وہ برباد ہو گیا، اس کے ہاتھ ٹوٹ گئے، اور اس کی بربادی پھر سب لوگوں نے دیکھی کہ جب اس کی موت کا وقت ہوا تو وہ طاعون کے مرض میں مبتلا ہوا جسے اہل عرب عادس کہتے تھے، اور یہ چھوت چھات کا مرض تھا، چنانچہ اس کے بیٹے تک اس کو چھوڑ گئے، اسی عالم میں یہ مر گیا، اور مرنے کے بعد بھی اس کی اولاد اس کی تجہیز و تکفین کرنے کے لیے آمادہ نہ تھی، کیونکہ لاش سے بو پھوٹ رہی تھی، اور ہر کسی کو خطرہ تھا کہ اگر ہم نے اس کو ہاتھ لگایا تو یہ مرض ہم تک بھی منتقل ہوگا. بالآخر جب لوگوں نے اس کے بیٹوں کو عار دلائی اور ان کو غیرت دلائی کہ تمہارے باپ کی لاش بے گور و کفن رکھی ہوئی ہے اور تم اس کو ہاتھ تک نہیں لگاتے، تو کئی دن کے بعد ایک روایت میں آتا ہے کہ اس کے بچوں نے، اس کی اولاد نے کچھ لوگوں کو کرائے پر لیا اور انہی لوگوں نے اس کو جا کر کسی گڑے میں ڈال دیا، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ اس کی اپنی اولاد نے بڑی بڑی لکڑیاں ہاتھ میں لیں اور ان لکڑیوں کے ذریعے باپ کی لاش کو لڑکا کر ایک گڑے میں ڈال دیا. یہ اس کی تباہی اور یہ اس کی ہلاکت جس کی پیشن گوئی قرآن کریم نے 7 سال یا 10 سال پہلے کی تھی، اب لوگوں نے اس کو دیکھ لیا. تو فرمایا تبت یدا ابی لہب و تب، کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ برباد ہوا. آگے فرمایا ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، اس کا مال اور اس کی کمائی یا اس کی اولاد اس کے کچھ کام نہ آئی. ابو لہب کو اپنے مال پر گھمنڈ تھا، اپنی اولاد پر گھمنڈ تھا. یہاں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ اس کے دو بیٹے عتبہ اور عتیبہ، ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صاحبزادیوں کا نکاح ہوا تھا نبوت کے اعلان سے پہلے، ابھی غالباً رخصتی کا مرحلہ نہیں آیا تھا، لیکن جب آپ نے نبوت کا اعلان کیا تو ابو لہب نے اپنے دونوں بیٹوں کو غیرت دلائی اور اس بات پر ان کو آمادہ کیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیوں کو طلاق دیں. چنانچہ دونوں نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روبرو آپ کی صاحبزادیوں کو طلاق دی، بلکہ ایک بیٹے نے تو گستاخی کی تمام حدیں پار کر دیں، اور اس نے نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کی طرف تھوکنے کی بھی ناپاک جسارت کی. اس پر آپ نے پھر اس کے لیے بد دعا کی اور فرمایا اللہم سلط علیہ کلبا من کلابک، کہ یا اللہ اس پر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دے. چنانچہ وہی بیٹا ایک مرتبہ باپ کے ساتھ سفر پہ نکلا، اب راستے میں کسی جگہ انہوں نے قیام کیا تو لوگوں نے بتایا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں مختلف درندے آتے ہیں رات کو. ابو لہب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا معلوم تھی کہ آپ نے میرے اس بیٹے کے لیے بد دعا فرمائی ہے، اور یہ تو سب کو یقین تھا کہ آپ حق پر ہیں، یہ تو ضد کی بنیاد پر عناد کی وجہ سے مخالفت کرتے تھے. چنانچہ ابو لہب نے اپنے ہمراہیوں کو کہا کہ میرے اس بیٹے کی حفاظت کرنا رات کو. انہوں نے اس کو ایک اونچی جگہ پر سلایا، ارد گرد آگ جلائی، اپنے سارے اونٹ اس کے ارد گرد بٹھائے، لیکن جب رات ہوئی، جب اللہ جل جلالہ کی کام کرنے پہ آتا ہے تو کون روک سکتا ہے، تو رات کو ایک شیر آیا اور اس نے اس کے بیٹے کو چیر پھاڑ کر کھا لیا. تو قرآن کریم نے کہا ما اغنا عنہ مالہ، کہ اس کا مال اس کے کچھ کام نہ آیا، وما کسب اور اس کی اولاد یا اس کی تمام تر کمائی اس کے کسی کام نہیں آئے گی. سیصلا نارن ذات لہب، ان قریب وہ ایک ایسی آگ میں داخل ہوگا، ذات لہب جو کہ شولوں والی ہے، جو بھڑکنے والی ہے. وامرأته اور اس کی بیوی بھی، اس کی بیوی کے بارے میں بھی قرآن کریم نے پیشن گوئی کی تھی، اس کی بیوی کا نام ام جمیل تھا، کنیت تھی اس کی ام جمیل، اور اس کا یہی کام تھا کہ یہ جنگل سے لکڑیاں لے کے آتی تھی، اور بعض روایات کے مطابق کانٹے دار جھاڑیاں جنگل سے لا لا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے سامنے بچھاتی تھی. ضد اتنی بھری ہوئی تھی اس میں کہ جب یہ صورت نازل ہوئی تو ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں تشریف فرما تھے، حضرت ابو بکر آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، یہ عورت تیزی سے آئی چلتے ہوئے، جب اسے خبر ملی کہ میرا نام لے کر میری مذمت کی گئی، چنانچہ جب حضرت ابو بکر صدیق نے اس کو آتے ہوئے دیکھا تو وہ فکر مند ہوئے اور حضور سے گزارش کی کہ یا رسول اللہ یہ عورت آ رہی ہے، کہیں
کوئی بےہودگی کا ارتکاب نہ کرے تو آپ نے حضرت ابو بکر کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ تم فکر نہ کرو یہ مجھے نہیں دیکھ سکے گی. چنانچہ وہ قریب آئی ادھر ادھر دیکھتی رہی لیکن اس کی آنکھوں پر اللہ نے پردہ ڈالا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھ سکی. تو اس کی بیوی کی دشمنی کی وجہ سے اللہ جل جلالہ نے اس کے بارے میں بھی پیشن گوئی کی, وامرأته, کہ ابو لہب کے ساتھ اس کی بیوی بھی آگ میں داخل ہوگی. حمالۃ الحطب, جو لکڑیاں ڈھونے والی ہے. ایک تو یہ بخل کی وجہ سے جنگل سے لکڑیاں خود لاتی تھی حالانکہ ملازم بھی رکھ سکتی تھی, اور دوسری طرف یہ کانٹے دار جھاڑیاں لا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ رکھتی تھی, اس لیے قرآن کریم نے اس کو حمالۃ الحطب کا لقب دیا. آگے فرمایا فی جیدھا حبل من مسد, کہ اس کی گردن میں مونج کی رسی ہوگی. یعنی مونج کی رسی ایک مضبوط بٹی ہوئی رسی ہوتی ہے. تو قرآن کریم نے ایک طرف تو اس کی دنیاوی حالت کی طرف اشارہ کیا کہ اس کے بخل اور رزالت کا یہ عالم ہے کہ یہ رسی اپنی گردن میں لے کر اپنے سر پہ لکڑیاں لاد کے لاتی ہے, اور دوسری طرف اس کی اخروی حالت کی طرف اشارہ کیا کہ آخرت میں اس کی سزا یہ ہوگی کہ اپنی گردن میں رسی لے کر یہ آگ میں جلے گی. یہ سورہ لہب کے مضامین کا خلاصہ ہے, اور سورہ لہب آپ کو ایک درس دیتی ہے کہ انسان اپنے عمل کی بنیاد پر اللہ کے قریب جاتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان میں نے آپ کے سامنے پڑھا, من بطع به عمل لم یسرع به نسب. عمل اگر آپ کا کم ہے, عمل اگر آپ کا پیچھے ہے, تو نسب آپ کو آگے نہیں لے جائے گا. ابو لہب باوجود اپنی سرداری کے, باوجود اپنے منصب کے, باوجود اپنے اعلیٰ ترین نسب کے, جب اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو جھٹلایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں آیا, تو اللہ جل جلالہ نے اسی دنیا میں اسے عبرت کا نشانہ بنا دیا, اور آخرت میں بھی ہمیشہ کے عذاب کے اس کے لیے پیشن گوئی کی. اللہ جل جلالہ مجھے اور آپ کو یہ دین سمجھنے اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.